السلام علیکم گائز، امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ سبھی لوگ خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو میں سواگت کرتا ہوں آپ کا اپنے اس چینل پر۔ تو دوستو، تقریباً شام کے 6:30 بج رہے ہیں اور آج دن ہے فرائیڈے کا، جمعے کا۔ تو آپ سبھی لوگوں کو میری طرف سے جمعہ مبارک، اور ماشاءاللہ بہت ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں میرے علاقے میں، اور ایسے علاقے میں جہاں پر پانی ہو تو ماشاءاللہ ایک اور ہی پرلطف ماحول سا بن جاتا ہے۔ تو آپ سب لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ پرندے بھی انجوائے کر رہے ہیں، اور قدرت جو ہے وہ بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہے، اور ریور کی جو کنڈیشن ہے وہ میں آپ لوگوں سے شیئر کرتا چلوں کہ بالکل کل اور پرسوں کی طرح آج بھی وہی صورتحال ہے پانی کی۔ تو پانی ابھی اتنا زیادہ نہیں ہے، تو ماشاءاللہ سے تیز ہوائیں چل رہی ہیں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں پرندے کیسے انجوائے کر رہے ہیں، اور ایک بہت ہی پیارا سین بنا ہوا ہے دریا میں۔ تو ابھی دوستو جو نہریں ہیں وہ ماشاءاللہ پاک پتن نہر جو ہے وہ چل رہی ہے کوئی 2500 یا 2900 کیوسک، اور سادکیہ کینال جو ہے وہ چل رہی ہے 4000 کیوسک، اور دریا میں جو ڈاؤن ایریا میں پانی چھوڑا ہوا ہے وہ ہے 3000 کیوسک، اور دریا میں جو ٹوٹل پانی آ رہا ہے وہ آ رہا ہے تقریباً 10 سے 11 ہزار کیوسک پانی آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ آپ دیکھیں مچھلیاں کھیل رہی ہیں، اور پرندے چہچہا رہے ہیں، اور درخت جو ہیں وہ ہوا میں جھوم رہے ہیں، خوشیاں منا رہے ہیں، اور بہت ہی پیارا موسم بنا ہوا ہے۔ دن کو تھوڑی گرمی تھی لیکن ابھی کوئی گرمی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، ٹھنڈی ہوائیں چلی ہوئی ہیں۔ تو یہ تھی آج کی اپڈیٹ، میں آپ سبھی لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔